बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आज के इस बबरकत दिन के हवाले से एक बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, जो कुरान पाक की एक छोटी सी सूरत है, जो मगरिब की नमाज के बाद से लेकर सुबह की नमाज तक आप पढ़ लें। इंशाअल्लाह लाखों का कर्ज भी उतर जाएगा। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। हाजत एक दिन में पूरी हो जाएगी। नाज़रीन, ये बड़ा वजीफ़ा नहीं है और ना है मैं कभी बड़े बड़े वजीफ़े बताना चाहता हूँ या बताता हूँ। सिर्फ एक दिन का अमल है, मगरिब से इशा के दरमियान या मगरिब से सुबह सादिक के तक या सुबह तक आपने ये अमल कर लेना है। इंशाअल्लाह इसका वजीफ़ा और आप असर ख़ुद देखेंगे और दौलत के अंबार लग जाएंगे। ये ख़ास सूरह मुबारक दौलत के लिए है, लेकिन ये वजीफ़ा के दिल के साथ आपने करना है। इस अमल को अगर फ़कीर भी करेगा, वो भी अल्लाह के फजल करम से दौलत पर बैठ कर राज करेगा, क्योंकि इस वजीफ़े में जो ताकत है, इसका असर है और बहुत कम लोग ही जानते हैं। वैसे तो हमने अपने चैनल पर बेशुमार वज़ाइफ बताए हैं, लेकिन ये जो अमल है, ये जो वजीफ़ा है और आपकी सारी परेशानियों को ख़त्म कर देगा और आपके ऊपर लाखों करोड़ों का कर्जा है, इंशाअल्लाह चुटकी बजाते ही कर्ज़ों के अदा होने का भी सबब पैदा हो जाएगा। आप खुद हैरान रह जाओगे। आपके पास दौलत की कमी है, आप किराए के घर में रहते हैं, आपको समझ नहीं आती कि किराया कैसे अदा करें, घर का खर्च कैसे चलाएं, क्योंकि आजकल महंगाई इतनी ज़्यादा है कि एक वक्त का खाना भी मुश्किल हो गया है। बिजली के बिल अदा करने होते हैं, बच्चों की फ़ीसें अदा करनी होती हैं। इंसान बहुत ही परेशान है और इंसान को सुकून सिर्फ़ अल्लाह के ज़िक्र में मिलता है। ये बात बहुत ही अहम मैं करने लगा हूँ कि जब इंसान आजिज़ी के साथ अल्लाह के आगे झुक जाता है, सजदे पे सजदा करता है, सजदे में रो रो कर गिड़गिड़ा कर मांगता है, तो उसको अल्लाह ताला ज़रूर अता फरमाता है। हम हर वजीफ़े में आपको बताते हैं कि अल्लाह से मांगने का आपको तरीक़ा जब आ जाएगा ना, तो फिर आपको किसी वजीफ़े की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने सिर्फ हाथ उठाने हैं, आपको मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन उससे पहले जो है, आपके कुछ अमाल होते हैं, आपके छोटे छोटे जो हैं गलतियां करते हो, उनको सुधार लें और आप अपने कारोबार करें जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारोबार किया था। जब जाब करते हैं तो उस तरीके से जाब करें, आपके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। हलाल रिज़्क आप अपने घर में ले आएंगे। कोशिश करें कि घर में हराम का एक लुक़मा भी किसी के पेट में ना जाए। हलाल रिज़्क खाने से ऐसा हो नहीं सकता कि इंसान अपने अल्लाह से मांगे और अल्लाह पाक उसकी दुआ कबूल ना करे, ऐसा हो नहीं सकता। ये जो वजीफ़ा है, जब ये कोई बंदा करता है तो कुरान पाक की ये सूरह मुबारक है, इसका वजीफ़ा, तो उस वजीफ़े से और उसके पास बेहिसाब दौलत आ जाती है। उसका पर्स कभी खाली नहीं रहता। आप आम मुआशरे में देख लें, आप किसी भी बंदे से पूछ लें, वो चाहे लाखों में कमाता हो और उसके जो हैं ना तो 2-3 बच्चे होंगे, और इससे पूछ लें कि जी क्या हाल है, वो गरीबी का रोना रोएगा। वो कहेगा कि जी के बस मारे गए हैं, किसी की बात समझ नहीं आ रही, खर्च बहुत हो रहा है, पता नहीं कि दौलत जाती है। लेकिन वही बात आप किसी आमिल से पूछ लें, आप किसी महल्ले के मौलवी से ज़रा पूछें, उससे पूछें उसके कितने बच्चे हैं, वो कहेगा कि मेरे 6 बच्चे हैं या 7 बच्चे हैं। आपकी तनख्वाह कितनी है? जी 8,000 है, 10,000 है। गुजारा कैसे हो रहा है? फ़ौरन कहेगा शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है। तो ये सारी जो नेमतें हैं, जो सारी बरकतें, हलाल रोज़ी है, अल्लाह पाक शुक्र अदा करने वालों में कोशिश करें कि अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया करें। इंशाअल्लाह देखना कैसे आपके वारे निहारे होते हैं। अगर आपके पास कर्ज़ है तो आपके ऊपर कर्ज़ है, तो आपने सूद पे कर्ज़ लिया हुआ है, तो सबसे पहले आप अल्लाह से माफ़ी मांगें, क्योंकि सूद जो है वो अल्लाह पाक से खुली जंग है। तो अल्लाह से जंग कौन कर सकता है मेरे भाइयों? जो बंदा अल्लाह से जंग करेगा वो तो मारा जाएगा, वो दुनिया में भी जलील होगा, आखिरत में भी जलील होगा, जहन्नम के इंतहाई सबसे निचले गड्ढे में होगा और उसमें उसको फेंका जाएगा। तो पाक
تو آپ نے سب سے پہلے سود سے توبہ کرنی ہے، جھوٹ سے توبہ کرنی ہے، غیبت سے توبہ کرنی ہے، چغلی سے توبہ کرنی ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اپنا راستہ داروں سے تعلق کرنی ہے۔ کسی بھی وجہ سے معافی مانگیں، آپ کی غلطی ہے یا نہیں ہے، دیکھنا کیسے اللہ پاک آپ کے اوپر اپنا رحم کرے گا، آپ کے اوپر اللہ پاک کرم فرمائے گا۔ یا رشتہ داروں کے ساتھ آپ نے اچھا سلوک کرنا ہے، کوئی توڑتا ہے تو اس کو توڑنے کی کوشش کرو، نہ دیکھو کہ اس نے کیا کہہ دیا، تو اس نے کہہ دیا کہ آپ جھک جاؤ تو جھک جاؤ۔ درخت ہوتا ہے تو اسی کو پھل لگتا ہے، جب وہ سیدھا درخت ہوتا ہے تو اس کو کبھی پھل نہیں لگتا۔ جب آپ کبھی بلندی پہ چڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بلندی پہ چڑھیں گے تو چھٹکنا پڑے گا، تو سیدھے کھڑے ہونے سے بلندی پہ نہیں چڑھ سکتے۔ جب آپ نے نیچے اترنا ہوتا ہے تو آپ کو سیدھا ہونا پڑتا ہے، تو اس وقت آپ کو اپنے سینہ تان کے نیچے اترنا پڑتا ہے، تو پھر ہی آپ اتر سکتے ہیں۔ یہ چیزیں ہیں، یہ باتیں ہیں، آپ کو مشاہدے میں نظر آئیں گی۔ آپ نے اگر بلندی پہ چڑھنا ہے تو آپ کو جھکنا پڑے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر دیکھتے ہوئے وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ تو آج کا جو وظیفہ ہے اس کی ترتیب آپ اچھے طریقے سے ذرا سمجھ لیں، میری باتوں کو غور سے سمجھیں، اور اس وظیفے کو اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا، اور یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہوگا۔ کسی ایک بندے نے بھی یہ بات اس پر عمل کر لیا، اس کا اجر آپ کو ملے گا۔ جب آپ نے مغرب کی نماز ادا کر لی تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ وہیں پہ بیٹھ جائیں، اور مردوں نے کوشش کرنی ہے کہ وہ مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں۔ عورتوں نے گھر میں نماز ادا کرنی ہے۔ نماز کے بعد آپ کو ٹائم نہیں ملتا کہ آپ نے کہیں پہ جانا ہے، تو آپ بعد میں عشاء کی نماز سے پہلے بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ نے سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اور اس کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں، چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے ایک چھوٹی سی سورہ مبارکہ ہے، سورہ علم نشرہ، بہت ہی پیاری سورت ہے اور بہت ہی مبارک سورت ہے، قرآن پاک کے 30ویں پارے میں موجود ہے، اور بہت ہی مختصر اور جامع سورت ہے۔ اور اس وظیفے کی اجازت میرے ان تمام بہن بھائیوں کو ہے جو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے، اور آپ اس کو عمل کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آپ نے سکپ کر کے دیکھا ہے تو ویڈیو کو ایک دفعہ مکمل دیکھ لیں، کامنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ آپ نے 11 مرتبہ سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے۔ آپ کو زبانی نہیں آتی تو آپ اپنے موبائل سے دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں، قرآن پاک سے دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلی ربک فارغب۔ محترم ناظرین، یہ ایک ایسی سورہ مبارکہ ہے، ہر نبی نے اللہ پاک سے دعا مانگی تھی، یا اللہ میرا سینہ کھول دے، لیکن میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اعزاز ہے کہ اللہ پاک نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ علم نشرح لک صدرک، ہم نے آپ کا سینہ نہیں کھول دیا اور اتار دیا ہم نے، اور آپ سے آپ کا بوجھ، اور جس نے آپ کی کمر توڑی تھی وہ بوجھ اتار دیا، ورفعنا لک ذکرک، اور ہم نے بلند کر دیا آپ کے لیے آپ کا ذکر۔ تو بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے، ہاں بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے، چنانچہ جب آپ فارغ ہو جائیں تو محنت کیجئے، اپنے رب کی طرف رغبت کیجئے، یعنی کہ ایسی بابرکت الفاظ ہیں، اللہ پاک نے خود فرما رہا ہے ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے، 2 دفعہ فرمایا ہے بے شک ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ تو یہ آپ کی یہ جو بھی مشکلات ہیں یا پریشانیاں ہیں یا وقتی ہیں، اللہ پاک خود فرما رہا ہے، اور میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ مبارکہ کہ اپنی امت کو تحفے میں دے دی تھی، جو بھی مشکل ہو، جو بھی پریشانی ہو تو آپ نے اس وظیفے کو کر لینا ہے۔ اس وظیفے کی اتنی طاقت ہے کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے
اتنی دولت آپ کے پاس آ جائے گی کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ کہاں رکھوں کہاں خرچ کروں۔ اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے دعا مانگ لینی ہے۔ جب بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے، رزق والا، رزق برکت والا رزق مانگیں، سکون والا رزق مانگیں۔ اس سے نہ صرف آپ کے گھر میں خوشحالی رہے گی بلکہ آپس میں پیار و محبت بڑھے گا۔ ہر بندہ پیسہ زیادہ کمانے کے چکر میں بہت سے راستے اختیار کرتا ہے، تو کوشش کریں کہ آپ نے شارٹ کٹ طریقہ اختیار کرنا ہے۔ اپنے کام پہ آپ نے توجہ دینی ہے، حلال رزق کمانا ہے، محنت کرنی ہے، دیکھنا کیسے اللہ پاک آپ کے اوپر برکت ہونا شروع ہو جائے گی۔ آپ شارٹ کٹ کے چکروں کو چھوڑ دیں، محنت کریں، یہ وظیفہ کریں، حلال رزق کمائیں، انشاءاللہ آپ کے پیسے میں اسی دن برکت آ جائے گی۔ آپ کے پاس 1000 روپیہ بھی ہوگا وہ بھی ختم نہیں ہوگا۔ یہ برکتیں ہوتی ہیں جب اللہ پاک کی برکت آتی ہے تو آپ کے اوپر سے جو غیر ضروری آپ کے خرچے ہیں اور آپ کے پریشانیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے۔ حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کامرس میں لازمی ٹائپ کریں۔ شکریہ۔